जेल से बैठकर इमरान खान ने किस नौयत की बहुत अहम और बड़ी मंजूरी दे दी और उसके तहत क्या होगा। अब हम कर्नलिज्म नहीं बल्कि जर्नलिज्म करेंगे। सहाफ़ी डट गए। नून लीग के इमरान खान से किस नौयत के तरले और मिन्नतें की जा रही हैं। काजी सुमन बुकमन हो गए, आखिर इसकी वजह क्या है। पाकिस्तान में नोटों की बारिश और इस समेत आज की दीगर अहम खबरों के ऊपर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखतंदा ब्राड कुरैशी, आपसे मुखातिब हूँ। पाकिस्तान के अंदर पिछले 1.5 से 2 सालों में बहुत सारी चीज़ें हुई। एक ऐसी जंग का आगाज़ हुआ, ऐसे हालात पैदा कर दिए गए जिसमें आइन को पामाल किया गया, इंसाफ की धज्जियां उड़ाई गई, इंसानी हकूक़ की खिलाफवर्जियाँ की गई, इंसान जो अशरफुल मखलूक़ात है उसकी तौहीन की गई। करते कराते उस पीक के ऊपर पहुँच के कि रियासती चोर बन के लोगों से कागजात तक छीने के, औरतों के गले फाड़ दिए गए, हज़ारों लोगों को जेलों में डाला गया। 9 मई हुआ, तहकीकात कोई ना हुई। परवेज़ इलाही, शाह महमूद कुरैशी जिनके ऊपर लोग शक करते थे वो लोग क्याम कर गए, ठहर गए, बिके नहीं, झुके नहीं। और इमरान खान जब डील ना की तो उसके बाद जजेस बोले, सहाफ़ी बोले, मीडिया ने आवाज़ उठाई कि हमें इंसाफ चाहिए, हमें हकीकी आज़ादी चाहिए। उस अमल में क्या हुआ, जिन्होंने 9 मई की मुज़ामत की, जिन्होंने इमरान खान को छोड़ा, बुरा भला कहा, वो आज़ाद हो गए। फिर कुछ लोग ऐसे थे जिनको इतनी बुरी तरीके से अजियत दी गई कि उनको बिलाखिर पार्टी छोड़ना पड़ी। ये वाहिद रजामंदी और छोड़ने के अंदर रजामंदी थी कि जिसमें इमरान खान साहब ने खुद कहा कि अगर आपके हालात ऐसे हैं, मुझे छोड़ो, अपनी जान बचाओ और बीवी बच्चों की जान बचाओ। इमरान खान ने खुलेआम कहा। सॉरी। फिर उसमें क्या हुआ कि लोग छोड़ते गए। कुछ तो ऐसे गंदे अंडे थे जो पहचाने की, जो हर पार्टी में होते हैं। परवेज खटक की बात कर लें, और बेशुमार लोग हैं। कुछ लोग ऐसे थे जो डट गए, कुछ की मजबूरियां थी। अब जब इमरान खान साहब जेल में हैं तो अब एक नेक्स्ट फेज जो है वो दाखिल हो चुका है। अगले फेज में हम चले गए हैं। उसमें क्या है कि लोग वापस आना चाहते हैं। मिसाल के तौर के ऊपर फवाद चौधरी हैं, अली नवाज हैं, सदाकत अब्बासी हैं, उनके साथ बड़ा बुरा हुआ था। और उस्मान डार हैं। उस्मान डार फैमिली ने तो बहुत सारी सोबतें बर्दाश्त की। इमरान खान साहब ने जेल से बैठ के एक बड़ी अहम मंजूरी दी है और अहम ऐलान किया है और कहा है कि ये जो लोग हैं ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर वापस आ सकते हैं। और आज इमरान खान ने तमाम रहनुमाओं की पार्टी में वापसी की बाज़ाब्ता तौर के ऊपर मंजूरी दे दी है और कहा है कि ये आ जाए। इन सब नामों में एक नाम के ऊपर मुझे डाउट है और वो ये मुझे यकीन भी है दूसरी तरफ कि ये एक नाम जो है ये इस्टेब्लिशमेंट की भी मर्जी है। इमरान खान साहब भी उनको वापस ले रहे हैं और इमरान खान साहब को पता है ये बंदा इस्टेब्लिशमेंट का भी है आधा और मेरा भी है, क्योंकि ये पुल का किरदार अदा करेगा। लेकिन उसके बावजूद इमरान खान पॉलिटिक्स करेंगे, वापस भी ले आएंगे, सब चीजें होंगी। ये जो नामों की मंजूरी दी है इमरान खान साहब ने कि ये लोग मुझे छोड़ गए थे, ये मजबूर थे, ये लाचार थे, इन्होंने सोचते बर्दाश्त की, लेकिन उसके बावजूद इनको हम वापस लेते हैं। कहां पे? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर। उन नामों में कौन है? सदाकत अब्बासी, अली नवाज ऐवान, उस्मान डार और फवाद चौधरी। 1 2 3 4 नामों की इमरान खान साहब ने मंजूरी दे दी है और ये लोग जो हैं वो आइंदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अंदर होंगे, उनके हमायत याफ्ता होंगे और इमरान खान साहब ने इनको कबूल कर लिया। आप अपनी राय दीजिएगा कि इसके ऊपर क्या इमरान खान साहब ने दुरुस्त फैसला किया, किसके हवाले से दुरुस्त फैसला और किसके हवाले से फैसला मशकूक है। आगे बढ़ते हैं। पाकिस्तान के अंदर आसमा जहांगीर साहिबा मरहुमा की जो कॉन्फ्रेंस होती है, उनकी बरसी कह लें, उस मौके के ऊपर उससे मंजूर पश्तीन को तो निकाल दिया गया था, लेकिन हामिद मीर और दिगर लोग गए थे। हामिद मीर ने बड़ी अच्छी तकरीर की और खुलेआम और सरेआम बोले। और बनाना रिपब्लिक उस मुल्क के अंदर बोलना जहाँ जज्जों को इंसाफ चाहिए, जहाँ कोई किसी को गोली मार दे FIR नहीं होती, जहाँ शरीफ जैसे लोगों को मार दिया जाए, जहाँ कोई किसी को भी मार दे FIR हो भी जाए, जज सो मोटो ले भी ले, फिर भी कुछ नहीं होता। क्यों? वहाँ इंसानी जान की कोई कीमत नहीं है। इंसान, हैवान, चरिंद परिंद को तो छोड़ दीजिए, किसी की कोई अहमियत नहीं है वहाँ पे। इस सारे आलम में कहते हैं हामिद मीर साहब के जर्नलिज्म छोड़कर हमें कर्नलिज्म करने का कहा गया और हम कर्नलिज्म नहीं करेंगे। इस सदी का एक ऐसा फलसफा है, ऐसी पंच लाइन है हामिद मीर के मुंह से जो अल्फाज निकले कि हम जर्नलिज्म करेंगे, कर्नलिज्म नहीं करेंगे। आप तो समझ गए। और ये जर्नैल भी जी से हैं और जर्नलिज्म भी जी से है, चोली दामन का साथ भी है। वो कहते हैं कि फैसला किया है टीवी एंकर्स का एक एक्शन फोरम बनाया जाएगा, जिस टीवी एंकर को कॉल आएगी या डिक्टेशन दी जाएगी वो हम पब्लिक में आकर बताएंगे। हामिद मीर साहब अगर ये एक्शन कमेटी बन जाए, जिन जिन लोगों को फोन कॉल्स आए वो आके सरेआम खुलेआम बता दें, मैं कहता हूँ सोने पे सुहागा। जैसे जज्जू ने बताया ना, आप भी बता दें। मैं यहाँ एक बड़ी अहम बात आपसे जिक्र करना चाह रहा हूँ। जो शहबाज गिल हैं, एक और बंदा है वो बूढ़े से जिनको बड़ा मारा गया, इमरान खान साहब के साथी थे, बुजुर्ग, मैं नाम अचानक से भूल गया, उनकी गिरफ्तारी। वो जो रोए भी थे, जिनकी बेगम की वीडियो भी आई थी, अचानक से नाम निकल गया, आप जरूर बताइएगा। इधर एबटाबाद इलाके से हैं। और दिगर जो लोग गिरफ्तार हुए थे, या 90% जो पाकिस्तान के अंदर गिरफ्तारियां हुई, मैं आपको बता रहा हूँ वो कैसे हुई। टीवी चैनल के अंदर बैठे हुए जो असाइनमेंट एडिटर होते हैं ना, जो किसी प्रोग्राम के लिए, किसी न्यूज़ बुलेटिन के लिए जो सियासतदान होते हैं मुख्तलिफ पार्टियों के, उनको लाइन अप करते हैं। जब लाइन अप करते हैं तो ज़रा ईमेल तो करते नहीं, मैसेज करते हैं, कॉल करते हैं। ऐसा ही है, कॉल कहाँ करते हैं? उनके मोबाइल नंबर पे।
اور کہاں سے کال ہو سکتی ہے؟ لینڈ لائن نمبر پہ. اب ان کے جب مشکل حالات میں ہوتے ہیں تو شہباز گل چھپے ہیں لیکن چھپ کے کہیں سے بات کر رہے ہیں, ساری چیزیں ہو رہی ہیں, تو اسٹیبلشمنٹ کو تو نہیں پتا یہ کہاں سے کال کر رہے ہیں, کہاں سے بات ہو رہی ہے, کیا ہو رہا ہے. وہ جو اسائنمنٹ ایڈیٹر ہے جس کے ذریعے وہ لائن اپ ہو کے ٹی وی پہ آتے ہیں, اس کو تو پتا نہیں یہ نمبر ہے, یہ اس جگہ کا نمبر ہے, یہاں کا کوڈ ہے, کس جگہ پہ بندہ ہے. یہ جتنے لوگ گرفتار ہوئے, جتنی ان کو گرفتاریاں کی گئی, یہ جو اسائنمنٹ ایڈیٹر ہوتے ہیں نا ٹی وی چینلز کے اندر, ان کو فیملیز کی دھمکی دی گئی. انہوں نے اپنی فیملیز کو بچانے کے لیے شہباز گل سمیت تمام لوگوں کو جو ہے وہ گرفتار کروایا. تو جن لوگوں نے گرفتار کرنا تھا انہوں نے اسائنمنٹ ایڈیٹر اور جو میڈیا کا عملہ تھا اس کے ذریعے ان کو دھمکیاں دے کے چیزیں کی ہیں, اور یہ ساری شہباز گل کی گرفتاریاں سب لوگ انہوں نے کروائی, اور یہ ان کے ساتھ ملے ہوتے ہیں. ان کے بندے ہر جگہ کے اوپر موجود ہوتے ہیں. میں خود گواہ ہوں ان چیزوں کا, میں کسی کا نام نہیں لینا چاہ رہا کس نے ایسے کیا, لیکن ایسے ہوتا رہا. لیکن وہ مجبور بھی تھے, بڑی حد تک مجبور تھے, اور اس طرح سے چیزیں ہوتی رہیں. اب جیسے حامد میر کہہ رہے ہیں کہ ایکشن کمیٹی بنے, روزانہ 20 لوگوں کو باہر آ کے بتانا پڑے آج کس گھر سے کال آئی, کس نے کیا کہا اور کیا چیزیں ہوئیں, رونگٹے کھڑے ہو جائیں. تو یہ کام جو ہے وہ کرنے کی اشد ضرورت ہے, اور جرنلزم کرنے والوں کو جرنلزم کرنا چاہیے بجائے اس کے کہ وہ کرنلزم کریں جو کہ ان کو کہا جا رہا ہے کریں. تو یہ بڑا ثواب کا کام ہوگا. بولیں, اور کچھ ہو نہ ہو کم از کم بولیں, تو اسے اللہ نے زبان دی آپ کو. لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی طرح آپ نے جو ہے وہ سمن بکمن نہیں ہو جانا, چونکہ آپ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہے نا وہ سمن بکمن ہو چکے ہیں, اور قاضی کی آنکھیں کان اور زبان بند ہو گئے ہیں. آخر کیوں؟ اس کیوں کا جواب یہ ہے کہ اس وقت چیف جسٹس کی کرسی پر ایسا شخص براجمان ہے جس کی آنکھیں نہ تو دیکھ سکتی ہیں, جس کے کان نہ تو سن سکتے ہیں, جس کی زبان کچھ کہہ نہیں سکتی. بجائے اس کے کہ وہ انصاف فراہم کرے, وہ انصاف کی وائلیشن میں پارٹنر بنا ہوا ہے. اور ہمارا مطالبہ ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان سے کہ اگر انصاف فراہم نہیں کر سکتے تو اس کرسی سے اتر جاؤ, گھر چلے جاؤ, امریکہ کینیڈا برطانیہ چلے جاؤ. رؤف حسن نے یہ مطالبہ کیا ہے, اور قاضی صاحب واقعی ان کے نہ کان نہ آنکھیں, پہلی تو بات ہے کام نہیں کرتے, کام کر بھی لیں پی ٹی آئی کے حوالے سے ان کے کان کام نہیں کریں گے, آنکھیں اور زبان, باقی کوئی کام ان سے کروا لیں, انہوں نے ایک سیکنڈ نہیں لگانا, سب چیزیں کہنے کو تیار ہو جائیں گے. پھر یہاں پہ دیکھیے کہ نون لیگ عمران خان کے حق میں بول رہی ہے, اور نون لیگ ترلے اور منتیں کر رہی ہے کہ خان صاحب ہم سے ہاتھ ملائیے, ہم آپ سے ملنا چاہتے ہیں, ہمارے ساتھ ڈیل کیجیے, مثال جمہوریت کیجیے, جمہوریت کی خاطر, ملک قوم اور مذہب کی خاطر آئیے ہمارے ساتھ بیٹھیے, ہم آگے بڑھتے ہیں. لیکن عمران خان صاحب ان کو منہ نہیں لگا رہے. میں اپنی ذاتی رائے دے لوں, اس کے بعد میں اس کے اوپر تبصرہ کرتا ہوں. میری ذاتی رائے کے مطابق یہ ہے کہ عمران خان, نواز شریف, زرداری, یہ جتنے لوگ ہیں بھلے ان سے دھوکہ کریں, پاپولیرٹی تو ہے, ان سب کو اس ادارے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو سیاست میں مداخلت کرنے سے اور گندے کرتوت کرنے سے روکنے کے لیے عمران خان سمیت مولانا فضل الرحمان سب کو ایک ہونا چاہیے, اور قرآن پہ حلف لیں جو اس کی وائلیشن کرے گا غرق ہو جائے گا, اور عوام بھی اس کو جو ہے اٹھا کے نالا لئی میں پھینک دیں گے. ملنا چاہیے, نون لیگ کی اچھی آفر ہے, ساری چیزیں, مگر نون لیگ جو ہے وہ خان صاحب کی منتیں ترلے کر کیوں رہی ہے؟ ان کو پتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہی ان کے سر کے اوپر سے ہاتھ اٹھائے گی, ان کے پیچھے سے جو طاقت دے رکھی ہے وہ ختم ہو جائے گی, تو یہ ختم ہو جائیں گے. اب یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ہم کہیں جی کہ ہم نے تو اپنی طرف سے کوشش کی, ہم نے تو مفاہمت کی چیز کی اور ساری چیزیں کی ہیں, لیکن عمران خان نہیں مان رہے. لیکن جس عمران خان کو چرسی, شرابی, نشئی, یہودی, ایجنٹ, پتہ نہیں کیا کیا کہتے تھے, اس عمران خان کے بارے میں اب نون لیگ پتہ کیا کہتی ہے, سن لیجیے. عمران خان قومی لیڈر ہیں, تمام جھوٹے کیسز ختم ہونے چاہیے, سیاسی قید نہیں ہونی چاہیے, شاہ محمود کو ہتکڑیوں میں دے کر دکھ ہوتا ہے. عرفان صدیقی صاحب آپ نے دل جیت لیا ایسے کر کے, لیگی سینیٹر عرفان صدیقی عمران خان کے حق میں بول پڑے, یہ کہہ رہے ہیں. اب یہ مجبوری ہے, حقیقت ہے, یا کیا چیز ہے, لیکن بول رہے ہیں, اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ اس طرف مائل نہیں ہو رہے. ایک بہت سنہری موقع ہے, تمام سیاستدان ایک نیک سچے اچھے کھڑے ہو جائیں, تو آپ کو اس جگہ سے آزادی چاہیے, وہاں سے آپ کو آزادی مل جائے, آپ پھر آپس میں بغض و عناد نہ رکھیں, عوام کی عدالت میں جائیں, ووٹ لیں, سب چیزیں بہتر ہو جائیں گی. دیکھیں سدا بہار تو نہ عمران نے رہنا ہے نہ میاں صاحب نے رہنا ہے, آگے ان کی نسلیں ہیں, لوگوں کے منہ سے نکلے ہوئے الفاظ جملے جو ہیں اسے عوام ان کو پہچان لیتے ہیں کون کتنے پانی میں ہے. اپنے جو نظریات ہیں, جو چیزیں ہیں, جو کچھ آپ کرنا چاہتے ہیں, اس کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ آپ پولیٹکس کریں, بجائے اس کے کہ نفرتیں پیدا کریں اور کسی کی بیعت کر کے, چاہے وہ عمران خان ہو چاہے نواز شریف صاحب ہو, کسی کی بیعت نہیں کرنی چاہیے. میں کل عمران خان اگر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بیعت کر کے ان سے ڈیل کر کے اگر آئے دوبارہ, تو میں سب سے بڑا مخالف عمران خان کہوں گا. کیوں بھائی, اتنی ساری اسٹرگل کر کے کل میاں صاحب بیعت کریں, پھر آپ بیعت کر لیں, پھر میاں صاحب بیعت کر لیں, پھر پیپلز پارٹی بیعت کر لیں, یہ نہیں چاہیے. نظام کو ٹھیک کرو, آپ سارے لوگ مر جاؤ گے, دنیا سے چلے جاؤ گے. یہ سیاست, یہ اقتدار, یہ پرائم منسٹرشپ, یہ چیزیں سب بکواس نامہ ہے. اصل میں چیز کیا ہے, اس ملک کے عوام اور اس ملک کے لیے چیزیں کرو جس کے اندر وہ رہ کے عبادت کر سکیں, وہ اچھے سے کھا سکیں, وہ اچھے سے رہ سکیں. بات بہت طویل ہو چکی ہے. اگر مولانا اور اچکزئی سے بات ہو سکتی ہے تو ہم سے کیوں نہیں بات کر رہے عمران خان؟ اس کیوں کا جواب دیجیے. تو اس کیوں کا جواب عمران خان صاحب جب دیں گے تو لگ پتا جائے گا وہ ان کو اصل میں چور اور باقی چیزیں سمجھتے ہیں. وہ تو چیزیں ہیں, لیکن آپ خود کہتے تھے نا خان صاحب کہ فتح مکہ کی طرح جو ہم ہیں ان چیزوں کو یہ کر دیں گے, ویسے کر دیں گے, معاف کر دیں گے, تو ایسے کرنا چاہیے. پھر آپ دیکھیے سارے عمل کے اندر کہ اللہ تعالیٰ نے اگر انسان کو زبان دی ہے, زمین پر پیدا کیا ہے, پر دیے ہیں, چلنے کے لیے پاؤں دیے ہیں, تو پھر آپ چمٹیوں کی طرح رینگتے کیوں ہیں؟ مولانا رومی کا یہ بیان ہے. تو عمران خان صاحب نے جو ہے وہ جیل سے یہ کہا کہ عمران خان صاحب نے ہم سے ملاقات میں مولانا رومی کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ وہ کہتے ہیں کہ جب اللہ نے آپ کو پر دے رکھے ہیں تو کیوں چمٹیوں کی طرح زمین پر رینگتے ہو؟ عمران خان نے کہا کہ مومن اللہ کے سوائے کسی کے سامنے نہیں جھکتا. یہ شیخ وقاص نے بیان کیا, وہی بات یا کناب یا کنستعین, بات ختم. پھر پاکستان میں ہوئی نوٹوں کی بارش اور سیالکوٹ سے شیخو پورہ جانے والی بارات میں نوٹوں کی بارش ویڈیو نے سوشل میڈیا پر دھوم مچا دی. ایک طرف غریب مر رہا ہے,
भूख और अफलास का शिकार है, क्या से क्या चीज़ें नहीं हो रही, और दूसरी जानिब आप देखिए नोटों की बारिश हो रही है और चीज़ें हो रही हैं, और ये बस दुनिया है, इसी को दुनिया कहते हैं, यही दुनियादारी है, और इसी को इंसानियत भी कहा जाता है अगर महसूस करने वाले ही इस काम करे। लेकिन यहाँ ठीक है, उनका अपना पैसा है, चीज़ें हैं, वो जो मर्जी करें, इसके ऊपर हम क्या तबसरा कर सकते हैं। मगर एक तरफ ये आलम है और दूसरी तरफ लोग भूख से मर रहे हैं, एक तरफ नोटों की बारिश सड़कों पर हो रही है, तशहीर हो रही है, सोशल मीडिया के ऊपर वीडियो वायरल हो रही है, मैं भी बात कर रहा हूँ, सबसे बड़ी चीज़ ये है। तो अपना ख्याल रखिएगा, इंशाल्लाह जल्द आपसे दोबारा मुलाकात होगी। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।